लोगों से सुना गया या कहा जाता है कि गुस्सा कमजोर लोगों का आता है। गुस्सा हर बंदे को आता है, चाहे वो मजबूत शख्सियत का मालिक हो, चाहे वो जिस शख्सियत का भी मालिक हो, लेकिन उसको कंट्रोल ना करना। आज हमारे पास पाकिस्तान के एक मारूफ मशहूर साइकियाट्रिस्ट आए हैं पेशावर में, और वो भी कराची से, और इनका तजुर्बा 35 साल या इससे भी ज़्यादा है। प्रोफेसर डॉक्टर इक़्तिदार तौफीक साहब। घबराहट और घबराहट की बीमारी दो अलग अलग चीज़ें हैं ना। इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे ठहरे पानी में एक छोटा सा कंकर भी मारते हैं तो थोड़ी सी लहरें पैदा होती हैं ना। तो जब भी आपके ज़हनी सतह पर कोई भी मसला आके गिरेगा और उससे जो लहरों का इर्तियाश होगा वो घबराहट है। कभी कभी ऐसा होता है कि यहाँ पे दर्द शुरू हो जाता है। सर दर्द एक ऐसा टॉपिक है, मेरे ख्याल में हर बंदे को कभी ना कभी सर दर्द हुआ है। OCD क्या चीज़ है बेसिकली? OCD कोई आदत नहीं है, खाली सफाई नहीं है, ये उससे ज़्यादा बढ़ के एक खतरनाक ज़हनी बीमारी है। ये दिमाग की एक जंग है। जो बंदे को OCD होती है ना। सर वेलकम टू पेशावर। आप पेशावर आए, आपने पेशावर को रौनक बख्शी, और सबसे बढ़ के कि आज आप हमारे हॉस्पिटल, हमारे माइंड का स्टूडियो आए। तो सर थोड़ा सा कन्फ्यूजन को आप दूर करेंगे, क्योंकि मैं तो समझा के थक गया हूँ, लेकिन शायद हो सकता है कि आपके अल्फाज में कोई जान हो, जिस तरह आप बड़े खूबसूरत अंदाज से लोगों को समझाते हैं कि एक आम बंदे को, जैसे अगर मुझे या अगर आपको कभी घबराहट हो, या घबराहट जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर में क्या फ़र्क हो सकता है? देखिए, घबराहट और घबराहट की बीमारी दो अलग अलग चीज़ें हैं ना। इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे ठहरे पानी में एक छोटा सा कंकर भी मारते हैं तो थोड़ी सी लहरें पैदा होती हैं ना। तो जब भी आपके ज़हनी सतह पर, एक ठहरे हुए ज़हनी सतह के ऊपर कोई भी मसला आके गिरेगा, तो जैसे पानी में हल्का सा पत्थर आके गिरा और उससे जो लहरों का इर्तियाश होगा वो घबराहट है। क्या मतलब इस घबराहट का कि ज़ाहिर बात है, अगर आपको कोई काम, जैसे मुझे अगर कराची से पेशावर भी आना है तो मुझे कुछ ना कुछ तो एक्स्ट्रा स्ट्रगल करना पड़ेगा ना अपनी तैयारियों के लिए, बुकिंग के लिए। यहाँ कौन पिक करेगा, वहाँ कौन ड्रॉप करेगा। तो इसको आप उर्फ़ आम में कह सकते हैं कि भाई ठीक है, मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्ट्रगल करना है, और उसको, उस घबराहट के उनसर को मैं इस्तेमाल करता हूँ उन सारे अरेंजमेंट्स के हवाले से। एग्ज़ामिनेशन आ रहा है, घबराहट थोड़ी सी होगी, तो घबराहट से तो डरना नहीं चाहिए, क्योंकि घबराहट एक ऐसा नॉर्मल रिस्पॉन्स है कि जो जब भी आपको कोई सूरत हाल गैर मामूली पेश आएगी, और गैर मामूली से मुराद है कि जो आपकी रूटीन से हट के होगी, तो आप थोड़ा सा तो घबराएंगे और उस घबराहट को अपने इस तैयारी में इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन घबराहट की बीमारी एक बिल्कुल अलग चीज़ है। क्या मतलब इस बात का कि मतलब या तो ये, उसको दो हवाले से समझ लीजिए कि एक तो ये कि आप सूरत हाल मामूल से थोड़ी गैर मामूली हुई, पर आपकी घबराहट उससे भी कहीं ज़्यादा आउट ऑफ प्रोपोर्शन थी। यानी अगर मैं पेशावर आ रहा हूँ और मैं इतना घबरा रहा हूँ कि मैं अपनी 10 चीज़ें भूल गया, मेरे हाथ पैर भूल गए, मेरे दिल की धड़कन काबू में ही नहीं आ रही, तो इसका मतलब है कि ये नॉर्मल रिस्पॉन्स तो ना हुआ, ये रिस्पॉन्स एबनॉर्मल हो गया। और जब भी रिस्पॉन्स नॉर्मल से एबनॉर्मल हो जाएगा तो इसका मतलब है कि अभी नॉर्मल फिजियोलॉजिकल एंग्जाइटी या घबराहट नहीं है, बल्कि ये अब बीमारी की हदूद में दाखिल हो रही है। और जिसका मेरे नज़दीक सबसे बड़ा पैमाना क्या होता है कि जिस घबराहट की ग़ालिबन आपने बात शुरू की थी, स्ट्रेस घबराहट, वॉटेवर आप इसको कहना चाहें, वो आपकी कारकर्दगी को थोड़ा सा बेहतर और ऑर्गेनाइज़ कर लेती है। लेकिन हर वो चीज़ या हर वो घबराहट जो आपकी कारकर्दगी को ज़्यादा ख़राब कर दे, आपको डिसऑर्गेनाइज़ कर दे, फिर इसका मतलब है कि अब आप नॉर्मल रिस्पॉन्सेस से बीमारी के हदूद में दाखिल होने के लिए जा रहे हैं। तो यानी क्रक्स क्या हुआ मेरी बात का कि घबराहट से मत डरिए, घबराहट से मत घबराइए, घबराहट से मत घबराइए, घबराहट से मत घबराइए। लेकिन जब घबराहट इतनी ज़्यादा हो जाए कि आपकी आम कारकर्दगी में उससे वो मुतासिर होने लगे, आपकी नींदें ख़राब होने लगें, आप काम कंप्लीट ना कर सकें, तो इसका मतलब है कि अब आपको घबराहट से घबराना चाहिए और अब सोचना चाहिए कि क्या ये आपके साथ हो रहा है। आपने घबराहट एंग्जाइटी की भी बात कर ली। एंग्जाइटी को शिद्दत में कर लें तो पैनिक अटैक, और पैनिक अटैक किसी ख़ास सिचुएशन में हो तो फोबिया बन जाता है। फोबिया बन जाता है। लोग जाते हैं कार्डियोलॉजिस्ट के पास, ड्रिपें लगाते हैं, इंजेक्शन वेलियम लगाते हैं, बार बार जाते हैं, ECG, एको, बल्कि सर CT एंजियोग्राम भी कराते हैं, जिसमें एक वो रेडिएशन जाते हैं। लेकिन आप मरीज़ आता है तो वो कहते हैं कि नहीं, आप मुझे
दवाइयाँ मत दो क्योंकि मैं सारी उम्र इसका एडिक्ट हो जाऊंगा। Addict नहीं होगा, बस मैं वही की तरफ इस बारे में बिल्कुल। अब देखिए उसमें दो बातें हैं ना, यही वही दवाई अगर कार्डियोलॉजिस्ट देगा, और मैं भी ये प्रैक्टिस अपनी किसी हद तक बनाई कि अपने हॉस्पिटल में मैं कम से कम इंटरनल मेडिसिन वालों को, कार्डियोलॉजिस्ट वालों को, उनको मैंने बताया कि भाई ये डोज़ है, तुम लिख दो, मेरे पास मत भेजो, तुम लिख दो, क्योंकि तुमसे लिखवा लेगा, खा भी लेगा, मेरे पास आने में रिलक्टेंट होगा। तो जब जहाँ तक आदत का ताल्लुक़ है, क्या सारी आदतें बुरी होती हैं? आप ये बताइए। भाई आदत में तो फिर अपने अम्मा बाबा के साथ रहना भी आदत है, उसको भी छोड़ दीजिए। सांस लेना भी ज़रूरत है या आदत है? अब यहाँ पे आदत और ज़रूरत का फ़र्क समझना पड़ेगा। ठीक है, आदत वो होती है और बुरी आदत वो होती है जो आपको ख़राब करती है। ठीक है, चर्च पीने की आदत पड़ गई, हेरोइन पीने की आदत पड़ गई, आपको पता है कि वो हेरोइन का क्वांटिटी भी बढ़ती चली जा रही है, उसको छोड़ने पे आपकी ऐसी की तैसी भी हो रही है, और आप उसको हासिल करने के लिए नौकरी भी छूट गई, और नौकरी छूटने के बाद चोरी चकारी भी हो रही, क्योंकि हेरोइन जो हासिल करना है, ये है आदत। ये आदत है, ये है आदत। ठीक है ना, रोज़ी कमाने की रोज़ाना निकलते हो ना, एक पैसा आता है, तो क्या मैं रोज़ाना रोज़ी कमाने को भी आदत समझूं? नहीं। क्या मैं डायबिटीज़ की दवाइयों को भी आदत समझूं? नहीं। क्या मैं अपने ऐनक पे को भी आदत समझूं? नहीं। ठीक है, तो इसको आदत के बजाय आप इतना सा नॉब घुमाइए और लफ्ज़ ज़रूरत समझ लीजिए। थोड़ा सा माइंडसेट चेंज करना थोड़ा है। सा माइंडसेट चेंज करना है कि आपकी ज़रूरत है, बिल्कुल ऐसे कि जैसे डायबिटीज़ की दवाई ज़रूरत है, जैसे कि आपको कार्डियोलॉजी की दवाइयों की ज़रूरत है, जैसे मुंह पे लगे हुए ऐनक की ज़रूरत है, वैसे ही ये भी ज़रूरत है। तो अब उस पर देखना ये है कि आप पैनिक अटैक पे कंफर्टेबल हैं या एक छोटी सी पिल खाने पे कंफर्टेबल है। क्या बिगाड़ा है उस पिल ने? आप सिर्फ ये कि सिर्फ साइकेट्रिस्ट ने लिखी है। ठीक है ना, मेरा अपना ख्याल है, आपके शहर में भी देखूं तो साइकेट्रिस्ट ज़्यादा मुझे खुश शक्ल नज़र आते हैं। क्यों डरते हो उनसे? ठीक है ना, रवैयों के हिसाब से, बातचीत के हिसाब से। एक रिसर्च मैंने पढ़ी थी कि जिसमें जो डॉक्टर्स जो हैं, जो तफसील से मरीज़ की बात सुन लेते हैं, वो तफसील भी बहुत बड़ी नहीं थी, मेरा ख्याल है कोई 1 या 1.5 मिनट की थी कि जिससे पहले वो इंटरप्ट करते हैं, तो वो जो सबसे ज़्यादा सुकून से बात सुनने वाले हैं वो साइकेट्रिस्ट ही तो हैं। तो आप उनसे जाके बात कीजिए, और अगर वो दवाई लिखते हैं तो आपको क्या लगता है कि दवाइयाँ इंसानों के लिए नहीं बनी, या क्या ढोर डंगर के लिए बनी है? जब फार्मास्यूटिकल्स ने, और उन्हीं फार्मास्यूटिकल्स ने जिन्हें दिल की दवाइयाँ बनाई, फाइज़र है, एलाई लिली है, जब उनने दिल की दवाइयाँ बनाई, तो ये जो दवाइयाँ बनाई कि आपको नुकसान पहुँचाने के लिए बनाई? क्या डॉक्टर आपको नुकसान पहुँचाने के लिए दवाई लिख रहा है? नहीं। आप डिस्कस कर लीजिए डॉक्टर साहब से कि भाई इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है, क्या साइड इफ़ेक्ट? और साइड इफ़ेक्ट तो भाई किस चीज़ का नहीं है। अम्मा बाबा से पूछो तो औलाद होने के साइड इफ़ेक्ट्स हैं कि नहीं? वहाँ बहुत काफ़ी मुश्किलात होती हैं औलाद के, काफ़ी मुश्किलात होती हैं। हाँ। ज़रा सा थोड़ा बेटा रायमाय निकल जाए हाँ। तो फिर पूछो अल्लाह के हालात। तो पैनिक अटैक आते हैं सर माँ बाप पे। अटैक आते हैं, तो क्या इसका मतलब औलाद पैदा करना भी छोड़ दें? तो साइड इफ़ेक्ट से परे दुनिया की कोई चीज़ नहीं है, पर वज़न ये किया जाता है कि उसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं या उसके वांटेड इफ़ेक्ट्स, रिक्वायर्ड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं। तो दवाइयों से मत डरिए, और जब भी साइकेट्रिस्ट को लगेगा क्योंकि कि इनको साइकोथेरेपीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, और एंग्जाइटी अटैक्स से, पैनिक अटैक्स पे लाजमी तौर पे पड़ती है, और बहुत अच्छा फ़वाइद होते हैं साइकोथेरेपी के, तो वो आपको रेफ़र करेगा। लेकिन अगेन ए वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज टू माय पेशेंट्स, देखो जब पैनिक अटैक आता है, कोई भी बीमारी होती है, डोंट गो ऑन द फर्स्ट हैंड टू द साइकोलॉजिस्ट। क्यों? इसलिए नहीं कि मुझे उनसे कोई इख्तलाफ है, आप साइकेट्रिस्ट के पास भी मत जाइए, डॉक्टर के पास तो जाइए ना, डॉक्टर के पास, क्योंकि बहुत सारी एंग्जाइटी के सिम्टम्स जो हैं वो जिस्मानी बीमारियों की वजह से होते हैं, जो सिर्फ डॉक्टर ही पहचान पाएगा कि इसको हाइपरथायराइडिज्म तो नहीं है, इसको हाइपोथायराइडिज्म तो नहीं है, इसको कशिंग्स डिजीज़ तो नहीं है। अब आम लोग जो सुन रहे हैं उनके लिए जार्गन है, लेकिन जार्गन क्यों बोलनी पड़ी? ताकि आप ये समझ लें कि बहुत सारी जिस्मानी बीमारियां जो हैं वो उनकी अलामात साइकेट्री की हो सकती हैं। तो साइकोलॉजिस्ट आर नॉट ट्रेंड, क्योंकि वो डॉक्टर्स नहीं है, मेडिकल डॉक्टर्स नहीं है, तो वो उस तरफ ना उनका मिजाज जाएगा ना दिमाग जाएगा। तो एक दफ़ा डॉक्टर से इसको अपने आप को एग्जामिन करा लो, और उसके बाद सोचो कि मतलब रुखे रोशन के आगे शम्मा रख के वो ये कहते हैं उधर जाता है देखें या इधर परवाना जाता है। तो मतलब रुखे रोशन को कम से कम दिमाग को रोशन रखो कि तुम्हें अगर कोई बीमारी हो रही है तो पहले कहाँ जाना चाहिए, डॉक्टर के पास।
بہت زیادہ سر درد ہو رہا ہے, کیا کروں؟ سر کا درد, سر میں درد, آنکھوں کے آگے اس میں اندھیرا آ جاتا ہے. سر درد ایک ایسا ٹاپک ہے میرے خیال میں ہر بندے کو کبھی نہ کبھی سر درد ہوا ہے. غصے کے بعد بھی سر میں درد ہوتا ہے, ڈپریشن کے بعد یا انزائٹی کے بعد بھی سر میں درد شروع ہو جاتا ہے. بنیادی طور پر یہ سر درد کے اقسام کتنے ہیں؟ ویسے تو سر درد کہتے ہیں کہ جب آپ کے سر میں درد ہو, اس کی کوئی خاص ایسی ڈیفینیشن نہیں ہے, ہیڈ ایک اس کو کہتے ہیں. سر درد کے بارے میں جس طرح میں ابھی آپ نے پوچھا کتنی اقسام ہوتی ہے, تو پرائمری ہوتی ہے, سیکنڈری ہوتی ہے, کہ ایک بنیادی قسم ہوتی ہے اور ایک ثانوی یعنی کہ سیکنڈری قسم بھی ہوتی ہے. پرائمری قسم کے بارے میں تو میں بعد میں آتا ہوں, پہلے میں سیکنڈری کازز کے بارے میں تھوڑا بتا دوں لوگوں کو, کیونکہ زیادہ لوگوں کو سیکنڈری قسم ہوتی ہے. اس میں آپ کی بلڈ پریشر کی ذاتی کی وجہ سے بھی سر درد ہوتا ہے, یا کمی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. آپ کو جو لوگ نظر کے جن کے مسئلہ ہوتا ہے, ویژن چینجز ہوتی ہے, نظر میں جب چینجز آتی ہیں, بدلاؤ آتا ہے, تو ان میں سر درد ہوتا ہے. سائنس, ہمارے جو ناک کے ارد گرد یہ جو علاقے ہیں سائنس کہتے ہیں ان کو, ان میں انفیکشن ہو جائے تو سر درد ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ آپ کو جب ڈی ہائیڈریشن ہوتی ہے, پانی کی کمی آپ کے باڈی میں ہے, تب بھی سر درد ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی بڑی وجوہات ہے, بخار میں سر درد ہوتا ہے آپ کو, اور کبھی آپ کو اس کے علاوہ بہت زیادہ اللہ نہ کرے ہیٹ اسٹروک جیسے آج کل ہم دیکھ رہے ہیں, اس میں لوگوں کو سر درد ہوتا ہے. اس کے بارے میں آخر میں جا کے بات کریں گے کہ برین ٹیومر ہو, کوئی ایسی چیز ہو تو اس میں بھی سر درد آ سکتی ہے. لیکن جو اصل اقسام ہے جس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے وہ ہے پرائمری ہیڈ ایک کی جو قسم ہے. اس میں سب سے پہلے آتی ہے مائیگرین. مائیگرین کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ مائیگرین ہوتا کیا ہے, کیوں ہوتی ہے, اس کا علاج کیا ہے. مائیگرین کی بیماری کہ جسے آدھے سر کا درد بھی کہتے ہیں, عورتوں میں زیادہ ہوتی ہے. دوسرے نمبر پہ اس میں آتی ہے ٹینشن یا اسٹریس ہیڈ ایک. یہ کیا ہوتی ہے اس کے بارے میں بھی بات کریں گے. اور پھر یہ بھی میں پرائمری کی بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو ہوتی ہے خاص قسم کی کنڈیشن ہوتی ہے جس سے سر درد ہوتا ہے. تو مائیگرین بھی ہو گئی, ٹینشن اسٹریس ہیڈ ایک بھی ہو گیا, اور تیسری ایک بڑی شدید نوعیت کی سر درد ہوتی ہے, اس کو کلسٹر ہیڈ ایک کہتے ہیں. مائیگرین کے حوالے سے آپ نے بات کی, کہا جاتا ہے کہ یہ دماغ کا جو سسٹم ہے اس کو ہائی جیک کرتے ہیں. ہاں بالکل, مائیگرین کے بارے میں بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ مائیگرین کا سر کا درد انتہائی شدید ہوتا ہے. دیکھا یہ گیا کہ فیمیلز, عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے اور مردوں میں بھی ہوتا ہے لیکن کم ہوتا ہے. عورتوں میں ان ایج میں ہوتا ہے جب وہ ان میں ہارمونل چینجز یعنی کہ بلوغت آتی ہے. مطلب اگر میں اس کو اور وہ کروں عام زبان میں کہوں تو 16, 17, 18 سال کی عمر میں شروع ہوتا ہے, اور پھر جب ان کا ختم ہوتا ہے مینوپاز جس کو ہم کہتے ہیں 50 سال کی عمر میں, تب یہ ختم ہو جاتا ہے. شدید اتنا ہوتا ہے کہ ان کو اس سر درد کے ساتھ ایسی ان کو علامت ہوتی ہے کہ ان کے سر میں سوئیاں چبھ رہی ہیں. دیکھیں دو قسم کے سر کے درد ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے ڈل, دباؤ ہوتا ہے سر پہ, ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے سر پہ کسی نے وزن رکھا ہے پورے سر پہ. اور ایک ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے سر پہ سوئیاں چبھ رہی ہیں جس کو ہم تھروبنگ پین کہتے ہیں, وہ بہت شدید ہوتا ہے. تو یہ زیادہ تر آدھے سر کا بھی ہوتا ہے, زیادہ تر کچھ اس میں پورے سر کا بھی درد ہوتا ہے. اس سر درد کے یعنی کہ مائیگرین کے سر کے درد کے ساتھ متلی بھی آتی ہے. الٹیاں نہ ہیں لیکن متلی بڑی آتی ہے. یہ ضرور متلی بہت لوگوں کو آتی ہے, عورتوں کو تو بہت آتی ہے, یعنی کہ دل خراب ہونا لیکن الٹی ہوتی نہیں ہے, یہ بہت ہوتا ہے. کچھ لوگوں میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ان کو اورا سمٹمز بھی آتے ہیں, یعنی کہ ان کو کانوں میں عجیب قسم کی سر درد سے پہلے یا اس کے ساتھ آوازیں, کڑپ کڑپ کی آوازیں آتی ہیں عجیب عجیب سے, اور ان کو آنکھوں میں عجیب عجیب سی روشنی بھی ان کو دکھائی دیتی ہے, فلکر کرتی ہے. اور اس سر درد کے ساتھ وہ روشنی کو بالکل برداشت نہیں کر سکتی. جتنی لائٹس میں آپ بیٹھے نا میرے ساتھ, ان لائٹس کو, سورج کی لائٹ کو بالکل برداشت نہیں کر سکتی. اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یہ سر درد ٹریگر آتا کیسے ہے. تو یہ سر درد جو عورتیں ہوتی ہیں کہ سورج میں زیادہ دیر رہیں ان میں آ سکتا ہے. یہ سر کا درد کافی یعنی کہ کیفین جس میں ہوتی ہے, کہ جو عورتیں ویسٹ میں, مغرب میں کیفین پیتی ہیں, اس سے آ سکتا ہے. خاص قسم کے پرفیومز ہوتے ہیں اس کا اسمیل جائے اس سے آ سکتا ہے. چاکلیٹ سے آ سکتا ہے, چاکلیٹ کھائیں ان سے آ سکتا ہے. اسٹریس سے آ سکتا ہے, وہ عورتیں جو کہ اسٹریس کو, ٹینشن کو برداشت نہ کر پائیں, ان سے بھی یہ مائیگرین کا سر کا درد آتا ہے. اور شدید آتا ہے, بہت شدید درد ہوتا ہے, اتنا شدید کہ وہ گھر میں اکیلے چلی جاتی ہیں, کوئی کام نہیں کرتی, وہ سر اپنا باندھ لیتی ہیں. تو یہ بہت شدید درد ہوتا ہے. اگر ہم خواتین کو دیکھیں, خواتین زیادہ تر سر درد کا شکار ہوتے ہیں. اس طرح اسٹوڈنٹس پہ ایگزامس کے ٹینشنز ہوتے ہیں, ہوم ورک کے ٹینشنز ہوتے ہیں, مختلف قسم کے ان پہ ٹینشنز ہوتے ہیں. اس طرح اگر ہم پبلک آفس ہولڈرز کی مثال لیں یا جو آفیشلس ہیں, ان پہ بھی کام کا بہت زیادہ ٹینشن ہوتا ہے اور وہ سر درد کا شکار ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ دیکھیں سر درد خالی ایک
سر درد کی گولی سے نہیں ٹھیک ہوتی، کیونکہ اگر وہ گولی آپ بار بار کھائیں گے تو وہ نہ صرف آپ کے معدے کو تباہ کرے گی، معدے کے آپ کو مرض میں مبتلا کرے گی، کیونکہ وہ معدے کو سر کے درد کی گولی نقصان دیتی ہے، بلکہ آپ کے گردوں کو بھی خراب کرے گی، گردوں کی بلڈ سپلائی کو کم کرتی ہے۔ سر درد کی وجہ ڈھونڈیں، سر درد کو پہچانیں، اس کی وجہ ڈھونڈیں۔ پہلے تو دیکھیں کہ کیا وجہ کیا ہے، کہ میری نظر میں بدلاؤ آ رہا ہے، کیا مجھے سائنس کا مسئلہ ہے، کیا میں پانی کم پیتا ہوں۔ اگر یہ نہیں، اس کے علاوہ بھی مائیگرین، سٹریس ہیڈ ایک یا کلسٹر ہیڈ ایک ہے تو اس کا، اور یہ اتنی دفعہ آتا ہے کہ آپ کی زندگی میں خلل آ رہا ہے، تو خالی درد کی گولی سے اس کا علاج نہیں ہوتا، اس کا مکمل علاج کریں۔ باقی دوائیاں آپ کے جسم کے دیگر اعضاء کو نقصان دیں گی، تو لہٰذا اس کو آئیڈینٹیفائی کریں، دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کتنا خلل ڈال رہی ہے نیگیٹو طور پہ، اور اس کا مستند ڈاکٹر سے علاج کرائیں۔ میں آفس میں بیٹھا ہوں اور سٹریس کی وجہ سے میرے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، تو ایسا کون سا آسان یا فوری اقدام ہے جو میں کر سکتا ہوں جس سے مجھے وقتی طور پر ریلیف مل سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو جائیں اپنا فون جو ہے اس کو فلائٹ موڈ پہ رکھیں، کیونکہ اس فون سے جتنی ڈیجیٹل انفارمیشن، ڈیجیٹل نوائز آپ کو مل رہی ہے وہ آپ کے سر درد کو میں کمی نہیں، اضافہ ہی کرے گی، اگر آپ کو سٹریس ہیڈ ایک، ٹینشن ہیڈ ایک ہو رہی ہے۔ دوسرے نمبر پہ پانی کا گلاس پئیں، اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں۔ تیسرے نمبر پہ اپنے آپ کو کسی خاموش جگہ پہ رکھیں جہاں پہ آپ کو ارد گرد کا شور نہ سنائی دے رہا ہو، اور کوشش کریں ایک ڈائری لیں اور کہیں کہ جو سر کا درد مجھے کتنے عرصے سے ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کیا میرے ساتھ گھر میں کوئی تنازعات چل رہے ہیں، کیا مجھے ٹینشن ہے، کیا میرا مزاج لو رہنے لگا ہے، اداسی رہنے لگ گئی ہے۔ ان سب باتوں کو لکھیں، ان باتوں کو چیلنج کریں کہ ہاں میں آج کل بہت منفی سوچنے لگ گیا ہوں، ہاں آج کل میں بہت ڈیسیجن غلط لینے لگ گیا ہوں، ہاں آج کل مجھے غصہ بہت آنے لگ گیا ہے۔ یقین کریں کہ اگر آپ ایک چھوٹی سی ڈائری، چھوٹے سے پیپر میں اکیلے جگہ پہ جا کے باتیں لکھ بھی لیں، اس کو ڈائری کو بند کر کے، اور تقریباً 5 سے 10 منٹ اپنے آپ کو دیں، وہ 10 منٹ جس میں موبائل بند ہو اپنے آپ کو دیں، اور جس میں آپ مثبت سوچیں۔ ویسے تو ہم سانس کی مشقیں بھی کراتے ہیں، گہری سانس لیں، 3 سیکنڈ سانس اندر لیں، انہیل کریں، 3 سیکنڈ سانس کو اندر جمع رکھیں، اور 3 سیکنڈ بعد سانس کو ایکسہیل کریں۔ یہ اس کو 5 سائیکل اس کے کریں، سانس والی مشق کو۔ 9 سیکنڈ کی مشق ہے، لیکن اس کو 5 دفعہ دہرائیں، آنکھیں بند کریں اور سوچیں کہ آپ کسی پرفضا مقام پہ بیٹھے ہیں، آپ دیکھیں کہ آپ کمراٹ میں بیٹھے ہیں، نثر گلی میں بیٹھے ہیں، کاغان کے اوپر کسی پہاڑی گرین ٹاپ پہ بیٹھے ہیں۔ یہ اس عمل کو دہرائیں، اور آپ یقین مانیں کہ آپ کے جب وہ سٹریس کم ہوگا، ٹینشن کم ہوگا، آپ کے سر کے درد بھی کم ہوگا۔ ایسے بھی لوگ ہیں جن کا سر درد معمول ہے، یعنی ہر روز ان کے سر میں درد ہوتا ہے، اس سر درد کی وجہ سے ان کی جو ذہنی صحت ہے اس پہ کیا اثر پڑتا ہے، اور آپ کے خیال میں ان کو کس قسم سپورٹ کی ضرورت ہے، یا ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کی ذہنی صحت کی مشکلات کی وجہ سے ان کو سر درد ہوتا ہے، جب ان کو سر درد ہوتا ہے تو وہ سر درد ان کی ذہنی مشکلات میں اور اضافہ کرتا ہے، تو یہ اس کو کہتے ہیں ویشیس سائیکل، یعنی کہ دونوں ایک دوسرے کو دھکا دے رہی ہیں کہ اور زیادہ ہو جاؤ اور زیادہ ہو جاؤ۔ سب سے پہلے تو ان کو اپنے گھر میں جس پہ ان کو کانفیڈنس ہو، ان کو بیٹھ کے اپنی ذہنی مشکلات کو شیئر کرنی چاہیے۔ آپ اپنی جذبات کا جب اظہار کرتے ہیں، آپ کی آدھی ذہنی مشکلات ادھر ہی کم ہو جاتی ہیں۔ دوسرے نمبر پہ پھر بھی نہ کم ہو رہے ہوں تو پھر آپ کو مدد لینے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے قریب کسی سائیکیٹرسٹ، سائیکالوجسٹ کے پاس جا کے ایک دفعہ بات تو کریں اس سے، ہو سکتا ہے وہ آپ کو دوائیوں کے بغیر تھیراپی میں کوئی بات سمجھا دے، کوئی ایسی بات بتا دے کہ جو آپ کو بہتر لگے، مثبت لگے، آپ کی زندگی میں بدلاؤ لائے۔ میں آپ کو پرسوں بھی بات کہہ سکتا ہوں کہ اسی طرح ایک خاتون نے میرے سے بات کی، ہماری فون پہ بات ہوئی، جاننے والی تھی، ایک واقعہ ایسے ہوا تو اس کے بعد وہ پریشان تھی، لیکن ان کو دوائی دیے بغیر میں نے تو ان کو ایسی باتیں بتائیں، ایکسرسائز باتیں بتائیں، جو کہ میں ان کو روز، یہ ہم ویڈیوز انسٹاگرام پہ بات کرتے رہتے ہیں، وہ ان کو میں نے ایک فلو میں بتائیں، اور اب وہ بہت بہتر ہے۔ تو کچھ ایسی باتیں ہیں کہ آپ کو ایکسپرٹ کے پاس جانا چاہیے، ان کی بات سننی چاہیے، اگر وہ کوئی بات کہہ رہے ہیں تو دوائی کے بغیر بھی آپ بہتر ہو سکتے ہیں۔ ہم ڈیلی بیسس پہ سنتے ہیں کہ غصہ کنٹرول نہیں ہوتا، کیا آپ کے نزدیک یہ صرف ایک کنٹرول نہ کرنے کا ایک پرابلم ہوتا ہے؟ غصہ جیسے آپ نے شروع میں بتایا ایک جذبہ ہے، ایک ایموشن ہے، اس ایموشن کو ہم نے دبانا نہیں ہے، اس کو ہم نے سر ہم ڈیلی بیسس پہ سنتے ہیں کہ غصہ کنٹرول نہیں ہوتا، غصہ کنٹرول نہیں ہوتا، تو کیا آپ کے نزدیک یہ صرف ایک کنٹرول نہ کرنے کا ایک پرابلم ہوتا ہے، بیماری ہوتی ہے، یا ایک ڈیپر ایموشنز کی طرف یہ جا رہا ہوتا ہے، یا اندر ایک ڈیپر ایموشنز ہوتے ہیں انسان کے؟ دیکھیں، غصہ جیسے آپ نے شروع میں بتایا ایک جذبہ ہے، ایک ایموشن ہے، اور اس ایموشن کو ہم نے دبانا نہیں ہے،
यानी कि दबाना है, उसको हमने कंट्रोल करना है। और आज की इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि उसको कंट्रोल कैसे करना है और Manage कैसे उसको मैनेज कैसे करना है, उसका इजहार कैसे करना है। और क्योंकि जो गुस्सा तो आता है, लेकिन उसके इजहार के बाद हमने देखा है कि सारी मुसीबत और सारे मसले शुरू होते हैं। तो गुस्सा एक ऐसा इमोशन है कि जिस पे लोग कंट्रोल नहीं कर सकते, गुस्सा पे कंट्रोल नहीं रख सकते। और गुस्से की पहले अगर हम बात करें तो बीमारियों के पहले मैं बात करता हूँ कि गुस्सा एक ऐसा इमोशन है कि ये काफ़ी बीमारियों में लोग इस पे कंट्रोल रखना भूल जाते हैं, उनको मुश्किल होती है। बहुत बीमारी हैं इसमें। सबसे पहले तो मैं जिक्र करूँगा कि हमारी डिप्रेशन की बीमारी है, उसमें इरिटेबिलिटी, चिड़चिड़ापन आ जाता है, उसमें वो जैसा आपने कहा बिल्कुल चिड़चिड़ापन आ जाता है, मूड स्विंग्स होते हैं, ऐसे सेवेयर मूड स्विंग्स के एकदम गुस्सा आ जाता है। यानी कि लोग भी हैरान होते हैं कि यार ये तो 6 महीने पहले ठीक था, एकदम उसको क्यों गुस्सा आता है। लेकिन वो गुस्सा डिप्रेशन में आ रहा होता है। क्यों आ रहा होता है इस पर भी मैं आगे जाके बात करूंगा। सर बहुत मतलब लोगों से सुना गया या कहा जाता है कि गुस्सा कमज़ोर लोगों का आता है, तो क्या ये सिर्फ एक लेबल है या इसके पीछे कितनी सच्चाई? गुस्सा हर बंदे को आता है, चाहे वो मजबूत शख्सियत का मालिक हो, चाहे वो जिस शख्सियत का भी मालिक हो, लेकिन उसको कंट्रोल ना करना एक वीकनेस की निशानी है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर आज की हमारी वीडियो देख लें, ये हम उनको मुफ्त स्किल दे रहे हैं जो कि लोग हज़ारों डॉलर में खरीदते हैं बाहर के मुल्कों में। इस स्किल को प्रैक्टिस करना इनकी है। तो गुस्सा को कंट्रोल करना एक वीकनेस है। सर मैनेजमेंट की तरफ आते हैं कि गुस्सा, हम डिटेल में बात हो गई किस किस चीज़ से, ट्रिगर से गुस्सा क्यों आता है, तो मैनेजमेंट पे बात करें, हम कैसे कैसे मैनेज कर सकते हैं अपने एंगर को, गुस्से को? देखें, एंगर मैनेजमेंट टेक्निक्स, अपने गुस्से को कंट्रोल कैसे किया जाए। गुस्सा तो आएगा, एमिगडाला आपका इमोशनल सेंटर है, वो आपको गुस्सा आपका ट्रिगर हो गया। तो सबसे पहले अपने गुस्से को आइडेंटिफाई करें और कोशिश करें कि उसको हमने अब मैनेज करना है। सबसे पहले जब भी आपको गुस्सा, ये मैं अब नहीं कह रहा, ये एंगर मैनेजमेंट टेक्निक्स का पहला पार्ट है। इस पे किताबें भी लिखी गई हैं, इस पे रिसर्च भी हुई है, इस पे मैं खुद अमल करता हूँ, इस पे जितने मैं लोगों को सिखाता हूँ वो अमल करते हैं, उनकी ज़िंदगी बेहतर होती है। कि इस पे सबसे पहले खामोश रहना, बी साइलेंट। ये मैं नहीं कह रहा, ये साइक सेंट्रल में एक रिसर्च आई थी, उन्होंने कहा हुआ है, और ये उन्होंने लाखों लोगों पर रिसर्च की है कि जब आपको शदीद गुस्सा है सिर्फ खामोशी इख्तियार कर लो। क्योंकि जब आप खामोशी इख्तियार करते हो तो आपका दिमाग एक इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर रहा है, अगला बंदा क्या बोल रहा है। अगर आप जब उसको फौरन जवाब दोगे ना, तो आपका दिमाग इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर पाएगा। फॉर एग्जांपल रक्शे वाला आ रहा है, आपको गालियां दे रहा है, वो दे रहा है, ये दे रहा है, तो आप खामोश रहो एंड बस सिर्फ खामोश रहो। यकीन जाने कि सबसे बड़ी हथियार है, सबसे बड़ा शील्ड है, और इसका वो नहीं है। और इसके इस पे किताब भी लिखी गई है, द हिडन बेनिफिट्स ऑफ साइलेंस। ये आपको खामोश रहना आपको सेल्फ अवेयरनेस देता है, आपको पता चलता है कि मैं क्या हो रहा। तो अगर आपने गुस्से को कंट्रोल करना है तो सबसे पहले इस खामोश एक बहुत बड़ा हथियार है, खामोश रहना, इसको सीखो। इंसान की मतलब अपनी ट्रेनिंग हो रही होती है ना कि वो खुद को कैसे ट्रेन करे गुस्से पे काबू पाने के लिए। रिस्पॉन्स और रिएक्शन का सर फर्क मतलब आपने जिक्र किया है, तो इन दोनों में क्या फ़र्क है एंगर मैनेजमेंट के, मतलब इसमें क्या रोल है, रिस्पॉन्स या रिएक्शन करना? रिएक्शन और रिस्पॉन्स ये मेरी डेली लाइफ का हिस्सा बन चुका है। ये मैं अपने तकरीबन हर पेशेंट से बात करता हूँ, आपसे भी मैंने इस दफ़ा जिक्र किया, और ये मेरी अपनी लाइफ का इतना जिक्र बन गया कि अब मैं रिएक्शन और रिस्पॉन्स ऑटोमेटिकली हो रहा होता है। याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आपको गुस्सा आए तो ज़्यादातर इंसान रिएक्ट करता है, यानी कि कोई आपको गाली दे, कोई आपको ताना दे, कोई आपकी इज्जत को ख़राब करे, बेइज्जती करे, तो आप फ़ौरन रिएक्ट करते हैं, बहस में पड़ जाते हैं, उसको गाली देते हैं या उसकी बेइज्जती करते हैं, उसको ताना देते हैं। तो रिएक्शन होता है, आप रिएक्ट करते हैं। रिएक्ट इमेच्योर होता है, चंद सेकंड्स बाद होता है या शायद मिनट बाद भी होता है, और एकदम होता है, स्पॉन्टेनियस होता है। आपने कभी रिएक्ट नहीं करना, रिएक्ट तो करना ही नहीं है ज़िंदगी में। इवन किसी भी सिचुएशन में जो बड़े बड़े लोग हैं वो रिएक्ट नहीं करते। असल जो चीज़ें हैं वो है रिस्पॉन्स। आपने रिस्पॉन्स करना है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये डॉक्टर जॉन ग्रीनफील्ड है, बहुत बड़े एक साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने अपनी किताब में भी लिखा है कि हमने रिस्पॉन्स करना है, क्योंकि रिस्पॉन्स मैच्योर होता है। ये 1 मिनट के बाद से लेके 5 मिनट, 10 मिनट, 1 घंटा या 3-4 दिनों बाद भी हो सकता है। रिस्पॉन्स सोच समझ के किया जाता है। आप जो रिएक्ट करते हैं वो आपका इमोशनल सेंटर जो है,
ये छोटा बादाम जितना आपसे रिएक्ट वो करवाता है, बिल्कुल। ठीक है। जो आपका रिस्पॉन्स है वो आपके दिमाग का जो बड़ा हिस्सा है, फ्रंटल लोब, ये सामने वाला, आपका रिस्पॉन्स ये ऐसा करवाता है, ठीक है। अब आप मुझे खुद बताएं कि आप इतने छोटे पे डिपेंड करोगे या आप इतने बड़े जगह पे डिपेंड करोगे, क्योंकि इमोशनल सेंटर जज्बाती होता है, जज्बात को करो तो जज्बाती आप काम करोगे। लेकिन आप वेट करो, खामोशी इख्तियार करो, रिएक्ट ना करो, रिस्पॉन्स करो, छोड़ दो, सब्र करो। आपका दिमाग खुद ब खुद लॉजिकली प्लान करेगा, दानिशमंदाना फैसला करेगा। हो सकता है आपको मजबूर भी करे, किसी बड़े से मशवरा लें, वो आपको बताएगा कि इसको ऐसे रिस्पॉन्स करना है। यकीन माने कि आप ये करें, आप ज़िंदगी में बहुत कामयाब हो जाएंगे, आपके रिश्ते बच जाएंगे, आप लोग आपसे खुश होंगे, लोग कहेंगे कि यार ये बंदा बहुत मैच्योर है, ये बंदा जो है, इस बंदे में कुछ है। रिस्पॉन्ड करना सीखें, नॉट रिएक्ट। और रिस्पॉन्ड एकदम नहीं किया जाता। बड़े बड़े क्रिकेटर्स हैं, मैंने देखा है कि पे रिसर्च हुई है और यकीन जाने कि उन्होंने भी यही कहा कि हम जो बैट्समैन हैं उन पे हुआ कि जब हमारी विकेटें गिर रही होती थी, हम रिएक्ट नहीं करते थे कि एक विकेट गिरी तो हमने भी फ़ौरन आके अपनी विकेट उड़ाई, नहीं, हमने रिस्पॉन्ड किया। हमने कहा कि ठहरो, 2-3 ओवर गुजार लो, उसके बाद देखेंगे कि आगे क्या करना है। तो हमने इमोशनल सेंटर नहीं, क्योंकि उनकी भी ट्रेनिंग हुई थी, स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट ने उनकी ट्रेनिंग की थी। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप रिस्पॉन्ड करना सीखें। ओसीडी क्या चीज़ है बेसिकली? ओसीडी कोई आदत नहीं है, खाली सफाई नहीं है, ये उससे ज़्यादा बढ़ के एक ख़तरनाक ज़हनी बीमारी है। ये दिमाग की एक जंग है। जो बंदे को ओसीडी होती है ना, तो सर क्या समझते हैं ओसीडी क्या चीज़ है बेसिकली, या इसके हम सिम्टम्स की बात करें तो क्या है ओसीडी? देखिए, आपने जैसे शुरू में बताया कि लोग इसे एक आदत समझते हैं। लोग कहते हैं कि बस एक सिर्फ सफाई की बीमारी है, लोग ये एक आदत है। ये लोग बार बार चीज़ों को साफ़ रखते हैं, बाथरूम में ज़्यादा टाइम गुजारते हैं, वज़ू बार बार करते हैं, अपना हाथ बार बार धोते हैं, बार बार शावर करते हैं, गुस्ल में उनका टाइम बहुत लगता है। अच्छा, यहाँ पे भी ये भी देखा गया कि उनको नमाज़ पढ़ने में भी मुश्किलात होती हैं, वो रकात बार बार पढ़ते हैं, जब वो कोई सूरत होती है उसमें भी उनको मुश्किलात होती हैं। हमने स्टूडेंट्स में ये देखा है कि वो बार बार चीज़ों को दोहराते हैं, जिस तरह भी आप कह रही रिपीटेशन करते हैं। तो ओसीडी कोई आदत नहीं है, खाली सफाई नहीं है, ये उससे ज़्यादा बढ़ के एक ख़तरनाक ज़हनी बीमारी है। ये दिमाग की एक जंग है। आपके जिसको बंदे को ओसीडी होती है ना, वहम की बीमारी, तो ये एक दिमाग की जंग है। और ये ऐसा वहम है जिसके बारे में हकीम लुकमान ने कहा था कि वहम का इलाज नहीं है, लेकिन खुशखबरी ये कि वहम का इलाज है। और ओसीडी जिस तरह नाम से ही ज़ाहिर है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। तो अगर मैं इसको सादा अल्फाज में कहूँ, ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान को एक ऐसी सोच आती है जो उसकी अपनी सोच हो। पहले तो ये बहुत ज़रूरी है कि पता होना चाहिए कि ये उसकी अपनी सोच होती है, और एक ही वही सोच उसको बार बार आती है। अच्छा, जब वो बार बार आती है, वो इस सोच को रोकने की कोशिश करता है, रेजिस्ट करता है, लेकिन रोक नहीं पाता। अच्छा, जब वो रोक भी नहीं पाता तो फिर उस सोच के नतीजे में वो उस पर अमल करता है और बार बार करता है, और बार बार करता है। तो उस अमल के प्रोसेस को हम कंपल्शन कहते हैं, ये कंपल्सिव एक्ट कहते हैं, ठीक है, अमल करने को। उसके नतीजे में अगर वो कंपल्सिव एक्ट ना करे, यानी कि वो जो ऑब्सेशन थॉट बार बार सोच आ रही है, अगर वो उस पर अमल ना करे तो उसको घबराहट होती है, उसको एंग्जाइटी होती है, ठीक है। अच्छा, जब वो अमल तो कर लेता है, इस नतीजे में उसका टाइम बहुत ज़ाया होता है, तो इसको हम ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। इलाज की तरफ सर आते हैं, कितना रोल है दवाई का या साइकोथेरेपी का, या दोनों कितनी इम्पोर्टेंस रखते हैं ओसीडी में? अगर ओसीडी को पहले ये कि उसकी अच्छी असेसमेंट की जाए। अगर ओसीडी माइल्ड है, यानी कि ओसीडी के 3 दर्जे में रखूं, आसान, मीडियम यानी कि थोड़ा मुश्किल और ज़्यादा मुश्किल, आसान, थोड़ा मुश्किल और ज़्यादा मुश्किल। तो अगर आसान है किसी को ओसीडी, तो उसकी तो दवाई की ज़रूरत ही नहीं है। अगर उसको हम खाली बता दें कि ये तुम्हें, वो अपने जज्बात का इजहार आप जैसी अच्छी साइकोलॉजिस्ट के साथ करे, तो उसी टाइम वो रिलैक्स हो जाएगा। और उसको हम बता दें कि ओसीडी के लिए तुम थेरेपी करवाओ और ये थेरेपी करते रहो, तो जो कि भी हम आगे बात करेंगे, तो वो ठीक हो जाएगा, उसको दवाई की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन उसको अगर कम मुश्किल यानी कि मीडियम नोयत की बीमारी है या ज़्यादा मुश्किल है, तो फिर तो उसको इलाज की ज़रूरत है, फिर तो उसको दवाइयों की ज़रूरत है। मतलब मॉडरेट टू सेवियर हम दवाई स्टार्ट कर देंगे? यस, हमें मॉडरेट, क्योंकि फिर हमने ये भी देखा कि आप दवाई ना दें तो वो उसकी ओसीडी आगे जाके ख़राब हो जाती है, और आगे उसमें साइकोसिस के सिम्टम्स आ जाते हैं, जिस पे भी आगे बात करेंगे।
او سی ڈی کی پہلے میں دوائی کے بارے میں بات کروں گا, پھر ہم بہت ضروری کہ تھیراپی کے بارے میں بات کریں. دیکھیں او سی ڈی کی بیماری میں جیسا میں نے بتایا کہ آپ کے سیروٹونین کے جو روٹس ہیں دماغ میں, آربیٹو فرنٹل پاتھ وے میں, گائرس میں, وہ کمزور پڑ جاتے ہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے تو سیروٹونین والی دوائی دینی ہے. تو کون سی دوائی دینی ہے اس میں؟ ہم نے ایس آر آئی, ادھر سے ایک آواز آئی ایس ایس آر آئی. ہاں, تو ایس ایس آر آئی دینی ہے. لیکن پرانے زمانے میں ہم ٹرائسائکلک اینٹی ڈپریسنٹ بھی دیتے تھے, امی ٹرپٹالین, کلومفرانل, بڑی زبردست, بہت زبردست دوائی ہے, وہ دیتے تھے. تو ایس ایس آر آئیز کی بات کریں تو فلوکزیٹین, پیراکزیٹین, ایسیٹلوپرام ہائی ڈوز میں دیتے ہیں, فلوواکزامین دیتے ہیں. لیکن او سی ڈی میں یاد رکھیں یہ دوائیاں تھوڑے ڈوز میں کام نہیں کرتی, یہ ہائی ڈوز میں دینی پڑتی ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ خالی سیروٹونین نیورو کیمیکل کی بات نہیں, کیونکہ اس کے روٹ کی بات ہو رہی ہے. تو وہ روٹ کو بھی آپ نے نا, اس میں وہ کہتے ہیں کہ جب سڑک بنا رہے ہو تو کنکریٹ زیادہ ڈالنا, تو دوائی کی ڈوز زیادہ دینی پڑتی ہے. لوگ ہم سے شکایت کرتے ہیں آپ نے اتنی زیادہ ہیوی ڈوز دوائی دے دی. تو بیماری کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے آپ نے دوائی زیادہ دینی ہوتی ہے. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اگر او سی ڈی کے ساتھ او سی ڈی سیویئر ہو گئی, اس کے ساتھ سائیکوسس ہو گئی ہے, یعنی کہ غیر حقیقی شک کرنے لگ گیا ہے, اس میں ایجیٹیشن آ گئی, غصہ آ گیا, وہ توڑ پھوڑ بھی کرنے لگ گیا گھر میں, تو اس کے ساتھ ہم نے اینٹی سائیکوٹکس بھی دینی ہوتی ہے تھوڑی, تاکہ اس کی یہ جو دیوانہ پن کی بیماری ہے وہ ٹھیک ہو جائے. لیکن یہ دوائی آپ نے کم از کم 1.5 سے 2 سال کھانی ہوتی ہے, مسلسل کھانی ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آج بھی ایک مریض آیا ہے, جو ہم نے ایک سٹوری شیئر کی تھی, جو کہ آپ اور میں جس کو دیکھ رہے تھے, تو وہ دوائی اگر آپ نے بیچ میں بند کی تو یہ ایسا ہے کہ آپ دوائی دے رہے ہیں, وہ ہر مہینے پر مہینے اس کا لیول زیادہ ہو رہا ہے دماغ میں. اب وہ دوائی اگر آپ نے بیچ میں چھوڑ دی تو وہ لیول نیچے ہو جائے گا, وہ دوائی کا ختم ہو گیا, پھر سے ہمیں علاج شروع کرنا پڑے گا. تو اس میں ہمارا لاس نہیں, مریض اور خاندان کا اپنا لاس ہے. آپ نے دوائی دینی ہے, وہ 1.5 سے 2 سال دینی پڑے گی. اگر وہ مائلڈ یا سیویئر ہے تو اس میں آپ کو دینی پڑے گی. اور پھر جب دوائی اس نے مکمل لے لی تو پھر ہم دوائی آرام سے بند کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ آپ دوائی آج لے رہے ہیں, 2 سال ہو گئے ایک دم دوائی بند کی, نہیں, اس کو ٹیپر ڈاؤن کہتے ہیں. آرام سے ڈوز ہم کم کریں گے, اور اس کا بھی 3 مہینے ہوتا ہے. تو تقریباً 2-2.5 سال علاج ہوگا تو آپ کی جو اندر کی جگہ بہتر ہوگی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت چیز ضروری ہے جس پہ میں سمجھتا ہوں دوائی کے علاوہ اور بھی ہم کافی چیزیں تھیراپیز پہ کام کر سکتے ہیں. تو سر تھیراپیز میں سنا گیا ہے کہ 2 تھیراپیز مینلی کام کرتی ہیں, سی بی ٹی اور ای آر پی. تو کتنی افیکٹو ہیں یہ دونوں او سی ڈی میں؟ تھیراپیز جو آپ نے دونوں بتائی ہیں, یہ دونوں تھیراپیز کا بہت رول ہے. کوگنیٹیو بیہیویئر تھیراپی, کوگنیٹیو کا مطلب سوچ, بیہیویئر کا مطلب ہمارا عمل, اور تھیراپی. تو کوگنیٹیو بیہیویئر تھیراپی میں ہم ایسی سوچوں کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں مریض کے ساتھ سمجھ کے کہ جو کہ اس کی ان ریئلسٹک تھاٹس ہو. فار ایگزامپل جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جب اس کو تھاٹ آتی ہے, سوچ آتی ہے بار بار کہ میں نے یہ دروازہ بار بار چیک کرنا ہے, میں نے ہاتھ بار بار دھونا ہے, تو یہ اس کی غیر حقیقی سوچ ہے. اس کو ہم نے پہچاننا ہوتا ہے, پھر اس کو ہم نے چیلنج کرنا ہوتا ہے, اور مریض کو بتانا ہوتا ہے کہ جب آپ کو یہ سوچ آئے تو آپ نے کیا عمل کرنا ہے. پہلے ان کو پہچانیے, ان کو لکھیں, پھر اس کو کیسے ہم نے چیلنج کرنا ہے, اس پہ ہم نے کیا بیہیویئر کرنا ہے. لیکن اتنا آسان عمل نہیں ہوتا. اس میں ویکلی ایک سیشن ہوتا ہے 45 منٹ کا, اور یہ آپ نے کم از کم 8 سے 10 سیشن کرنے ہوتے ہیں. تو اس سی بی ٹی کا تو بہت بڑا امپیکٹ ہے. لیکن اگر آپ کو آسان وہ ہے, اگر آپ کا آسان او سی ڈی ہے, مائلڈ ہے, تو آپ کو تو یہ سی بی ٹی کور ہو جائے گی. اب ای آر پی کی بات کرتے ہیں, ایکسپوجر اینڈ رسپانس تھیراپی. بالکل. اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہم مریضوں کو فار ایگزامپل وہ ان کو جس چیز سے آبسیشنز آتی ہیں, ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ فار ایگزامپل ان کو چیکنگ ریچول آتی ہے, وہ بار بار ایک چیز کو چیک کرتے ہیں, تو ان کو بٹھا کے ان کو پہلے بتاتے ہیں, اس کو کہتے ہیں سینسٹائزیشن یا ڈی سینسٹائزیشن. ان کو بتاتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو یہ آپ کو واہم ہے, آپ کو بار بار چیکنگ کرتے ہیں, بار بار جا کے لاک کھولتے ہیں, چابی کھولتے بند کرتے ہیں. تو ان کو ہم جب یہ سمجھا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, اس کو ایسے چیلنج کرنا ہے, پھر ان کو ہم عمل بھی کرواتے ہیں کہ اب جائیں, اس کو لاک کو کھولیں, بار بار وہ کریں. جب ان کو پھر سوچ آتی تو پھر تھیراپسٹ مل کے ان کو بتاتا ہے کہ نہیں, ابھی آپ نے چیلنج کریں, ابھی آپ نے یہ کرنا ہے, بیٹھیں, ڈیپ بریدنگ ساتھ میں کریں, اپنے آپ کو ریلیکس کریں. تو وہ جو ایک سائیکل چل رہا ہوتا ہے نا, ٹاکسک سائیکل, اس کو توڑتا ہے. یہ ایسے ہی جیسے کہ ایک انسان کو شدید بخار ہو, اور میڈیکل ڈاکٹر شدید بخار جو کنٹرول نہ ہو تو اس کو اسٹیرائڈ کا انجیکشن دیتے ہیں. تو یہ جو ای آر پی ہے یہ ایک سائیکلوجیکل اسٹیرائڈ کا انجیکشن ہے, لیکن وہ آرام سے ہم دیتے ہیں. تو یہ دونوں بہت ضروری ہے. لیکن ایک اور تھیراپی بھی آپ لوگ کرتے ہیں
وہ جو آپ تھوڑا سا تھاٹ اسٹاپنگ ٹیکنیک کیا ہوتی ہے وہ بھی آپ لوگ تو کرتے تھے بہت. جب پیشنٹ کو اکثر یہی تھاٹ دوبارہ آ رہی ہوتی ہیں تو اس میں بھی مختلف ایک ربر بینڈ کی ٹیکنیک ہوتی ہے, یا پھر ہم کہتے ہیں کہ ٹیپ دا ٹیبل. اس جب تھاٹ آ رہی ہے بار بار تو اسی وقت اس کو بولیں اسٹاپ. تو وہ جب ان کا وہ پین ہوتا ہے, ہاتھ پہ پین ہوتا ہے اور ان کو پتہ چلتا ہے, یا پھر ربر بینڈ سے ان کو جو رسٹ پہ پین ہوتا ہے تو وہ ان کو میسج دیتا ہے کہ یہ تھاٹس ہم نے کنٹرول کرنی ہے. لیکن وہی نا سوچ آ رہی ہے, جب وہ بار بار مجھے سوچ آ رہی ہے کہ یہ کام تو بھی میں نے کیا, پھر میں کیوں کروں. تو اگر وہ دماغ کہتا ہے پھر کرو, ورنہ تمہیں انگزائٹی ہوگی, گھبراہٹ ہوگی, بے چینی ہوگی, تو آپ فوراً ایک ربر بینڈ ہوتا زور سے اس کو کھینچے, آپ کو پین ہوگا تو ادھر آپ کا دماغ ڈسٹریکٹ ہوگا. ہم نے سب کام اپنے دماغ کو ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے کرنا ہے, اور یہ جو ہے مائلڈ او سی ڈی میں بہت کارآمد ہے. سر باتیں ہو گئی او سی ڈی کے بارے میں, ڈائگنوسس کے بارے میں, وجوہات کے بارے میں, اقسام کے بارے میں, ٹریٹمنٹ کے بارے میں. پیشنٹ کی ریکوری کے بارے میں سر ہمیں بتائیں کہ کتنے ٹائم میں ریکور کر سکتا ہے, یا پھر ریلیپس کے پھر کتنے چانسز ہیں ہمارے پاس. ریلیپس کے بارے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, لیکن ریکوری کے تو ہمارے پاس ان گنت کہانیاں, آپ بھی گنوائیں میں بھی گنواؤں. وہ مریض جو کہ اپنی دوائی لیتے ہیں, مکمل علاج کرتے ہیں, اور وہ مکمل مطلب ان کو سمجھ آ جائے کہ دیکھو یہ بیماری ہے. دیکھیں میں آپ کو بات بتاتا ہوں, شوگر کی اور بلڈ پریشر کی جو علاج ہے, زیادہ تر لوگ اس کی ساری زندگی دوائی کھاتے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں او سی ڈی کے لیے ساری زندگی دوائی نہ کھاؤ, لیکن آپ کم از کم جو ہم ان کو بتاتے ہیں, ہر بندے کا ایک ٹریٹمنٹ پلان ہوتا ہے, اس کے مطابق دوائی کھاؤ. پھر ہم آرام سے آپ کی دوائی ختم کریں گے تو آپ مکمل ریکور ہو جاؤ گے انشاءاللہ. آپ کو پھر آنے کی نہیں ہوگی, اور کتنے ان گنت لوگ ہیں جو کہ ٹھیک ہو کے گئے ہیں. جہاں تک ریلیپس کی بات ہے تو ریلیپس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ریلیپس چند کیسز میں ہوتے ہیں. ان کیسز میں ہوتے ہیں کہ جو دوائی لے لیں اور 6 مہینے بعد چھوڑ دیں. جو لوگ دوائی 1.5 سے 2 سال کے لیے لیں, وہ سمجھے کہ بس اب ٹھیک ہو گئے ہیں اور ایک دم دوائی چھوڑ دیں. ریلیپس ان لوگوں میں بھی ہوتے ہیں جو 1.5-2 سال ہماری مکمل دوائی لیں, آرام سے دوائی چھوڑیں, اور 3-4 سال بعد ان کو ریلیپس ہو, تو گھر میں ان کے بہت کوئی خطرناک واقعہ ہو, کوئی اسٹریس ان پہ ہو, تو ریلیپس ان میں ہو جائے. ریلیپس ان لوگوں میں بھی ہوتے ہیں کہ جو مکمل 4 سال بعد ٹھیک ہو جائیں, دوائی بھی انہوں نے ہمارے طریقے سے چھوڑی ہو, کوئی اسٹریس بھی نہ ہو, پھر بھی ریلیپس ہو جاتا ہے. تو ریلیپس ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کے دماغ کے اندر کہیں نہ کہیں ایک چھوٹی چنگاری رہتی ہے. میں ریلیپس کے ساتھ آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں کہ کووڈ-19 اس دنیا کی سب سے زیادہ تیزی سے ریسرچ بیماری تھی, اور اس پہ بہت جلدی ریسرچ کی گئی, بہت پیسہ لگایا گیا. لیکن ہمیں جب وہ بیماری ہوئی تو کہا گیا تھا کہ اس کا ریلیپس نہیں ہوگا. سب سے پہلے تو مجھے اس کا ریلیپس ہوا, پھر ہمیں کہا گیا کہ چائنیز ویکسین لگاؤ تو آپ بہتر ہو جاؤ گے. اس کے بعد بھی مجھے تیسرا ریلیپس ہوا. لیکن جو دوسرا ریلیپس ہوا, پہلی دفعہ جب بیماری ہوئی تو بڑی خطرناک تھی, دوسری دفعہ جب ریلیپس ہوا تو کم تھا, لیکن میں 2 دن بستر پہ تھا. تیسری دفعہ جب ہوا تو شاید میں 1 دن کے لیے بستر پہ تھا. چوتھی دفعہ جب ہوا, جب میں نے بائر کی ویکسین لگائی, تو اس کے بعد بھی مجھے ریلیپس ہوا. لیکن مجھے 3 گھنٹے پتہ لگا, جب ٹیسٹ کیا تو مجھے پتہ چلا کہ مجھے کووڈ, حالانکہ مجھے صرف معمولی سمٹمس تھے. تو ریلیپس سے ڈرنا نہیں چاہیے, کیونکہ آپ کا دماغ جس طرح ہماری ویکسین کو ہماری باڈی نے ریزیلینٹ بنا لیا تھا, تو جب بھی کووڈ آئے تو ہمیں پتہ بھی نہیں چلا چوتھی دفعہ. تو ریلیپس میں بھی ہو گئی کہ جب آپ کو ریلیپس ہوگا او سی ڈی کا, تو آپ دوسری یا تیسری دفعہ اتنے سائیکلوجیکل ریزلٹ ہو گئے کہ ڈاکٹر صاحب اس دفعہ آپ میں آئے ہوں اور مجھے دوائی دیں, تو ہم بھی ان کو دوائی اتنی شاید لمبی دیر تک نہ دیں, ان کو دیں تو ان پہ وہ اتنا برا اثر نہیں ہوگا. تو جس طرح میں نے کووڈ-19 کی ایگزامپل دی, اس طرح ان کا بھی ریلیپس اتنا برا نہیں ہوگا. ریلیپس سے ڈریے نہ, ریلیپس کا سامنا کیجیے, علاج کروائیں, کچھ عرصے تک کیجیے, اور اپنی زندگی کو اسی طرح ریلیکس طریقے سے گزاریں. تھینک یو سو مچ سر, اتنی انفارمیشن او سی ڈی کے بارے میں آپ نے دی اور اپنے ایکسپیرینسز شیئر کیے آپ نے. تو اینڈ پہ سر کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ اینڈ پہ یہی میسج ہے کہ وہم آپ کے دماغ کے اندر کی جنگ ہے, اپنے وہم کو پہچانیں, وہم کو اپنے دماغ کے اندر نہ رکھیں, ان وہم یا الہام کو باہر آئیں, پہچانیں, اور اپنے قریبی سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کے ساتھ شیئر کریں. بہت شکریہ سر, تھینک یو. کیسا لگا آپ کو آج کا پوڈ کاسٹ, ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں. اگر آپ کو کوئی کویشچن ہے او سی ڈی سے ریلیٹڈ, فیڈ بیک ہے, تو کامنٹس میں بھی مینشن کر سکتے ہیں, اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.